آج کی تقریب کا آغاز اللہ کے کلام پاک سے کرتا ہوں. اللہ کے کلام پاک کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محمد رضوان رضی صاحب کو کہ وہ آئیں اور آ کر اللہ کے کلام سنیں. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس إنه كان توابا.